بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں ساہیوال رنگ اور میں ہوں دل آویز. ناظرین, جیسا کہ کرونا وبا جو کہ پوری دنیا میں جس نے اب لوگوں کو اپنی لپیٹ میں لیا ہوا ہے, اور یہ وبا دن بہ دن بڑھتی جا رہی ہے, اور کرونا وبا کی تیسری لہر جس نے ایک دم لوگوں کو چونکا دیا ہے. لوگوں کو دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت انڈیا میں, بھارت میں جو اس وقت بھارت کے جو حالات جا رہے ہیں, وہاں پہ لوگ کس طرح سے اس وبا کے ساتھ مقابلہ کر رہے ہیں. تو اگر بات کی جائے پاکستان کی, تو پاکستان میں بھی اگر دیکھا جائے تو یہ وبا بالکل ہے, لیکن اس کے اوپر ابھی کوئی بھی ایس او پیز پر عمل نہیں کیا جا رہا. لوگ ماسک کا استعمال نہیں کر رہے, لوگوں میں میل جول بالکل اسی طرح سے ہے, اور اسی طرح سے لوگ آپس میں مل جل رہے ہیں. ٹریفک پولیس سے ہمارے ساتھ موجود ہیں ٹریفک اسسٹنٹ اکبر علی صاحب, اور ان سے ہم بات کریں گے کہ اس وقت کیا مارکیٹ کی صورتحال جا رہی ہے, مارکیٹ میں اس وقت لوگ کیا کر رہے ہیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر کیا حال ہے, کیسے ہیں آپ؟ اللہ پاک کا شکر ہے. سر, کرونا وبا جس نے اس وقت پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لیا ہوا ہے, تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ آئے روز حالات بدلتے جا رہے ہیں, اور آگے عید بھی ہے, تو آپ لوگوں کو کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ آپ مارکیٹ میں کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں کہ لوگ اس کے اوپر عمل نہیں کر رہے, تو لوگوں کو اس پہ عمل کیسے کرنا ہے, کس طرح سے کرنا ہے, تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دلویز بھائی, آپ نے بالکل صحیح کہا کہ جیسا کہ یہ کرونا کی تیسری لہر ہے, یہ بڑی خطرناک ہے, اس سے روز بروز کیسز میں اضافہ ہو رہا ہے. لوگ بالکل بھی حکومتی ایس او پی کو جو ہے وہ نظر انداز کر رہے ہیں, ماسک کا استعمال نہیں کر رہے. ہم نے دیکھا ہے کہ ہماری جو ایکٹیویٹی ہے, ڈسٹرکٹ ٹریفک آفیسر ڈاکٹر آصف کمال کی طرف سے سخت ہدایات کی گئی ہیں. ہماری جو ایجوکیشن ونگ کی ایکٹیویٹی ہے وہ زور و شور سے جاری ہے. ہم مختلف چوکس میں اور جو بس اسٹینڈ ہے, اڈا جات, جہاں پر جو مسافروں کا رش ہے, ہم وہاں پر جا کر گائے بگائے کرونا کے حوالے سے ہم بالکل لیکچر بھی ڈلیور کر رہے ہیں, اور باقاعدہ واکس کا بھی انعقاد کر رہے ہیں. ابھی مارکیٹ میں جو سر صورتحال دیکھی جا رہی ہے عید کے دن ہے, اور حالانکہ حالات بھی بگڑے جا رہے ہیں, اور ان بگڑتے حالات میں آپ مارکیٹ میں لوگوں کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ لوگ آپ کے, میں نے دیکھا ہے کہ ہم نے کہ آپ نے مختلف جگہ پہ اسٹالز لگائے ہوئے ہیں, آپ نے مختلف جگہ پہ لوگوں کو پمفلیٹ جیسا کہ آپ بتا رہے ہیں کہ آپ لوگوں کو تقسیم کر رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی لوگ اس پہ عمل نہیں کر رہے, تو اس کے اوپر لوگوں کو میسیج کیا دینا چاہیں گے کہ لوگ اس پہ کیا کہیں؟ ہمارا یہ دلویز بھائی میسیج ہے کہ وہ اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے, لوگ باز نہیں آ رہا ہے, لوگوں کو ہم نے یہی ان کو میسج دیا ہے کہ ماسک پہنیں, زیادہ رش نہ اپنی دکانوں پر ہونے دیں, اس کے علاوہ جو ہے وہ ہینڈ سینیٹائزر کا ان کو استعمال باقاعدہ کروائیں, تو یہی اس سے بچنے کی احتیاط ہے. بہت شکریہ اکبر علی صاحب, ہمارے ساتھ اس وقت موجود تھے, اور انہوں نے ہمیں اس وقت مارکیٹ کی صورتحال بتائی ہے. خیر, کرونا وبا کی تیسری لہر جو کہ بڑی ہی تیزی کے ساتھ اس وقت پورے ملک میں پھیل رہی ہے, اور ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو محفوظ رکھیں. ظاہری بات ہے کہ اگر آپ فیس ماسک کا استعمال کریں گے, سینیٹائزر کا استعمال کریں گے, آپ خود محفوظ رہیں گے تو آپ دوسروں کو محفوظ رکھ سکتے ہیں. سو آپ لوگوں سے گزارش ہے, ریکویسٹ ہے کہ آپ اپنے گھروں میں رہیں, فیس ماسک کا استعمال کریں, سینیٹائزر کا استعمال کریں, اور صاف ستھرے رہیں, اور اسی میں ہی ہماری بھلائی ہے اور دوسروں کی بھلائی ہے. آج کے اس پروگرام میں مجھے دیں اجازت, انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں کا ساتھ دینے کے لیے آؤں گا. اسی کے ساتھ اللہ نگہبان. www.sahiwalrang.pk ساہیوال رنگ اپنوں کے ساتھ. شہزادے ساہیوال دے شہزادے, اے صدیقہ نہیں کرتے, اے کسے کڑا نہیں کرتے.